يسنا محمد يمو اطاعت کر جناب محمد رسول الله يم پت پت پك جناب محمد رسول الله يمو دامن روڈ جناب محمد رسول الله سجعان المولا دبنتي وي قرراز ذات باك حضرت اعلی حضرت منن اشا امام احمد رضا خان فاضل بریلوی علیہ رحمہ یمس عشق عطا اس کرمت ذات ذوالجلال حضرت امتو عشق کو خیال امتو ادب کو خیال امتو احترام کو خیال دبن یشو تاجدار یشو تاجدار امون امس تاجدار از متعلق دبن کون دیتا ہے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے کون دیتا ہے دینے کو منہ چاہیے پر دینے والا ہے سچا ہمارا نبی دن وول چھو تاجدار جناب محمد کیاز امس چھو دت مت قیم اللہ تعالی امس کر پروردگارن عطا امس دت ذات ذوالجلال حضرت توئی چھ میانی جوانا گزارش توئی چھ میانی بایا گزارش توئی چھ میانی دوستا گزارش قران کریم چھی کران بیان کس یہ قرآن کم سنس کتاب اپوزما غلطما اللہ تعالی بچائی لا رئی بسی خدل للمتقی یہ چھو سا کتاب یہ اتمند شک کرنش چھو گنجوشی مگر اسی ہدایت متقین انہین خادر ہے کمن ہین تقوی غازار انہین خادر ہے اتمند کر اللہ تعالی ہن بیان فرمو امین الناس من يقول آمنا بالله اے محبوب علیہ السلام کہ لک آئے یم لک آئے یم چھوانا ایسون ایمان کس پیٹ ومن الناس من یقولو آمنا باللہ تاٹی نبی مزمانا ایسون ایمان کس پیٹ خدا اس پیٹ وبالیوم بیون ایمان کس پیٹ آخرت کس دوس پیٹ وان کیا گسن ایم بانے ایمان ویل کیز یم چھوانا ایسون ایمان کس پیٹ بے کس پیٹ ان ایمان وہیں کیا گسر ایمان سے گسر نہ ایمان ہوئے وہیں گیسے ایمان والن میں آنی محبوبا یمائی چی ایمان ویل گیسے اگنا مانن میں آنی نبی یمائی چی ایمان ویل کیا جی یمو مون کس پروردگار یمو مون ذات پاک حضرت اللہ بے مونک آخرتک دوہ بے مونک آخرتک وانگا سائی من ون ربیم کیا چھ مومن لیکن رب فرما ون وما ہم بے مومنین میان نبیم نشین مومن کے میان نبیم چین میان محبوبایم نشین مومن کے میں تو مولایم کیاین مومن یمی آلو کرن یمی اورے ونن ایسون ایمان پروردگار اس پیڑ بیون ایمان آخرت کس دوز پیڑ وائن کیا شنیم مومن وائن کیا شنیم تقوی ویل وائن کیا شنیم پریزگار سورہ منافقون اس اندر کرن بیان پروردگار بیس کی جائے رب فرمان اذا جا اکل منافقون قالو نشہدو انکا لرسول اللہ دبل اذا جا اکل منافقون تاٹی نبی یلیم منافق چیوان یلیم دو پالسی کرن ویل چیوان یلیم دو روی چیوان اکت چوانان سے نشت بیا اکت چوانان ابو جہلس اکت چوانان سے نشت بیا اکت چوانان ابو لحبس اکت چوانان سے نشت بیا اکت وانان اتبات شیبات اے محبوبا اذا جاکل منافقون یلیم منافق
منافق چیوان یلیم منافقن ہی نماز چھن قبول خدایس دپالسی کرن والن ہی نماز چھن قبول خدایس نا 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 نماز چھ تمنی ہز قبول یم بروٹ کن تی آسن پت کن تی تو شو یتی اللہ تعالی کرن بیان فرمان اذا جا اکل منافقون یلی منافق چھ یوان یم کیا ونان قالو یم ہز چھ ونان نشہدو انکا لرسول اللہ اے نبی اسی ہز چھ گواہی دیوان چھو خدای سند رسول کم چس ونان منافق یہ کس بیان کران ذات پاک حضرت درمیان نبی علیہ السلام یہ کیا چھن مومن ہوتت کر خدایان بیان ومن الناس من یقول آمنا باللہ یہ ونان یہ لک اسون ایمان کس پر بے ان آخرت کس مگر خدا کران بچ بیان وما هم بے مومنین یہ چھن کیا چھن مومن خدای کران بیان بچ کئی اذا جا اکل منافقو یلی منافقی من کنجز دربار اسمان رسول خدا اسمان یم کیا شسمان قالو ان شہدو اشی گوہی دیوان اشی گوہی دیوان کاش چیز اس انکل رسول اللہ سچک خدا اسمان یم چا پوزوانا انکین یم چا پوزوانا یم چا پوزوانا یم چا منا قالو نشہدو انکل رسول اللہ قرآن کرام بیان یہ محسی مانا ٹاٹھی نبی اشچ گوہی دیوان سشو خدای سن رسول مگر اللہ تعالیٰ فرمو واللہ یعلم ایمیان نبی یم کیا وننے سشو خدای سن رسول بشو زانن میچ پتا بشو زانن انکل رسول سشو خدای سن رسول میچ نا پتا میں بلو مک میں کائنات سنو مک میں تخلیق کرتس میں سپود کرک اے محبوب علیہ السلام یم کیا ماننے سے سوچو خدای سن رسول میں شپتا سوچو میون رسول میں شپتا سوچو خدای سن رسول واللہ یشحد منچو سیب دیوان گوہی گسوز دبان اللہ تعالی ہمو کیا دب اشچ گوہی دیوان سوچو خدای سن مگر رب چوز دبان میں آنی نبی بسی گوہی دیوان بشسائی کس چیز اس ان المنافقین لکاذبون یم چھے ونی آئی چھو خدای سن رسول یمو دبی اشچ گوہی دیوان میانی نبی میچ پتا چھو خدای سن رسول مگر ونشسائی بدیوان گوہی کمی چیز یم زنی منافق آئی یم چی اپزیر یم چی کیا کیا شاب زی کیا شیم دوجلت کیا شیم انی دوت سور بقرہ خول اللہ رب العزت چی فرماوا یم چی امی موجود میانی نبی دوجلت یم چی امی موجود میانی محبوب علیہ السلام دوجلت کیا زی فرمون فی قلوبهم مردن فزادهم اللہ مردہ میانی نبی علیہ السلام ہیندن تلن ملچی دوت یمن منافقین ہیندن تلن ملچی اما یہ دوت کیا چھو یم دا باہتا نبی تیتا ہی ہو ایسی ہو یم چیت بشر چو نظری وشان کمی نظری سچوک بشر میانی محبوبہ سچوک بشر یز بشر اس انکار کری سجن مونن مگر کس بشر خیر البشر مگر کس بشر سو بشر رکھیں یہ ستب بشر کس بشر سو بشر رکھیں یہ ستب بشر اما تیل کس بشر دبوگ یاسو چک خیر البشر یاسو چک خیر البشر تو میانیو عزیزو میانیو بزرگو میانیو دوستو رب چوز فرماوا مابوبا یمچین مومن کے یمچین ایمان ویل کے کیا زی یم اللہ چین چشمان مبارک
پنن اچن سیتن تولی یمو لوگ چون ات کمو کمو منافقینو کانیزین پانس کن کے یہ چھ تذکر چلا کمن ہو یوزن بیان کر پروردگارن قرانی مجید اسند سن پانس کن تو تا چھیل تا سن ذمہ وار پانس کن نیزین کی یہ چھ کس ٹارگٹ کے یہ چھ قران کیا چھ قران والله ممبر اس پٹ چھ ٹارگٹ چھ نہیں کس البتہ یہ چھ قران بہ کرتے بیان کہ یہ قران کیا چھ وانا اس کیا چھ ٹوچس نبی علیہ السلام سے زیادہ تعلقات کرا یہ ہم نہیں کرتے ہمیں خدا نے حکم دیا ہے اسلام سٹیٹس نبی علیہ السلام سے پانے کران کے بلکہ یو ونس خدایان تو کریو ام سے زیادہ کیا کریو محبت ام سے کریو زیادہ محبت یو تئی تاجدار سے کیا کریو یو تئی خدائی سندس ام اس محبوب سے کیا کریو تیوت گچو تئی نزدیک ام اس یو تئی ام اس نش دوریو منش یون علامہ اقبال ان کر اتی بیان دب نگر کرنی ہے جہانگیری محمد کی غلامی کر کم سن علامہ اقبال دبا اگر چہ چوکی در چھوئی نا بیہن کیا اگر چوکی در چھوئی بیہن اگر کسی دیز دروازہ سپیٹ چھوئی پہر لگاون اگر کسی دیز دروازہ سپیٹ چھوئی چھے بیہن چھے چھوئی کیا چیز ضرورت تو علامہ چاہے کہا دبن تیلیا کرز چوکی دری جناب محمد رسول اللہ اتی میلی اتی میلی تے خزان کیا میلی اتون شعرن دبن اللہ اللہ کرنے سے اللہ نہیں ملتا یہ میول نہ ونک تام کسی پان کرے اللہ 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 یہ اولیاء اللہ ہے جو تمہیں اللہ سے ملائے دیتے ہیں اتچ صبحری ضرورت اتچ وطاوچ ضرورت اتچ رہبری رہنمائی ضرورت میان یارا اتچ پیر سن ضرورت اتچ مرشد سن ضرورت اتچ کسن دکھ ضرورت تمی بغیر چک ویر ونائے تمی بغیر چک ادورا تمی بغیر چین میان جوانا بازرس مزمول یوسف علی نبی علیہ الصلات والسلام ترو بایو مگر چاہس کمو ہاں غلام بن تھا گو یور یہ ملک غلام بنو مگر تقوا کرن حاصل پرہیزگاری کرن حاصل خدا خوف کرن حاصل وان میں جوانا خاتون اسنا زلیخا اسنا کم رسم بند کرن نا یوسف علیہ السلام وان خیشات سسنا میں جوانا مگر ات خیشات اس پر کنٹرول کر خوبصورت خاتون حسین و جمیل خاتون معصوم بچستم ساتن بروڑ کنیون یوسف علیہ السلام میانی جوانا اور ایوان ان خاتون میں سید کر گنا یوسف علیہ السلام یور ونا اگر نمینس خدای اس پر بروش مگر بینس خدای اس کن تتراو نظر ایمن کنن کن تتراو نظر ایمن یون تی کر ہایا یم چی وچان تی یم چی چکارا اما اجت گرن تقوی اختیار پر ازگار اختیار اجت خود ذات پاک حضرت اللہ امی تقوی انت پر ازگاری وقت نو یو یوسف علیہ السلام جس ملک کا غلام بن کے گیا اسی ملک کا بادشاہ بن کے بیٹھ گیا
مگر کمی سی خوف خدا سی تقوی گزیری سی پریزگری سی میانی آرا میانی جوانا میانی بایات میانی بزرگا والا میانی جوان میانی دوست سنا واتک نو پانات مقام اس سواتک نو پانے آت مقام اس کے یت کال سے یہ مقام رٹناون وول آسی دامن استاف کرناون وول آسی گرچی اور گسن دیٹ نبی علیہ السلام ساون محبوب آئیم چین مومن کیا جیم چی بروڈ گئن آکھ پت گئن فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا اندن دلن من شدود کیا چھو دبا اتکین سرک چھو نا ماشس کران تبا سرک تراؤ ماشس ماش کیا گچ مدر گچا کن سک گچ گچ نا فرموک اتھائی پور چھو عملن تبا کران حسد کس حسد کین بغز عداوت حسد کس بنیاد اس پر اگر کان کامی نہ کرن سشن کامیاب وقتی طور وچان چھو سا کامیاب مگر چھن سا کامیاب اچھو کیا زوال سوئی اچھو زوال سوئی ون میانی بائی میانی کنچی بلا شیطان اس عبادت کرکنس کرا دمنا سرابا میوان پانا سجد کرن بکرائی میوان پانس سجد کرونو بکرائی مگر پانس ورائی کرائی نی چورائی کرائی نی سجد یوت توحید کمی سوس اوسکنس خدای اس ورائی چون شیطان مانان کیا کرو کشا رس کام کران کی نشوی غلط کام کران چائنن تمیان نظرن منشوی کیا کران رس کام یشو دبا رباس ربا سے ولوت میورائی نی سجد کمیس وی کیا چکت سی ونان نسا آدمس کر سجد شنا سوال مگر رب گشا امس آت قائمی کیا کرون گشا اس نا کرون نبی آئے باکن ملکن ملکو دیو نظر تو چو توحید ونان یہ دیکھو توحید چوی امس من کنیس خدا اس ورائی چون بے کوش سجد کرا اگرچہ میں ونس مگر تیل تو شرمانان پروردگار عالمین ان دبنس دفا گس کیا دبنس دبنس نیرگز دفا دبنس کیا جی دبنس چکورت میبرائی مینس آدم سجد اللہ یل باقی ملائکو کیا کر سجد کوری موتو غلط چھا صحیح چھا اصل چھا بہتر چھا یما یک دم تو کیا ترو سجد ترو گیلو اور کھڑا گئی شیطان وہ چکن کیا کرمت سجدہ ہی کرمت یہ وہ کر بیاک سجدہ خدا ہندو بنکتائی کیل کرم بیاک تو بول ربا ہو گو چین حکم اس وش شیطان سجد کرن نشین کار کرن اس کر ایم پت سجدہ ہی شکر ربا ایم اس منز بنیت نت اس کے خدا ان کرنز لانت نویل تنز دفا کا سیدی نت اس کیا توحید اک پائی کر نت اس ملون شیطان ہے یو توحید ہی اس کیسے رب چھو دبان توحید آگو پوز مگر یہ بوانے تی شکارون یہ بوانے تی شکارون مولا چھے کیا فرمو دبان مینیز نبی اس کریو تحزیب کیا کریو تھو سب پتر مینیز نبی علیہ السلام اس کیا کریو تحزیب یل حضور علیہ السلام اس تحزیب کرنک حکم آل دین صحابہ کبار ادوال اللہ تعالیٰ علی مجمعین اکر تعظیم حد نبر کیا کرو اما حد نبر کیا کرو تعظیم یل صلی حدیبی کس موقع پر وید صداشت صحابی آئی یاران قتل چھنے یا چو امام بخاری کران بیان میں نے بایات سے یہ ون شوینا یہ ون دینا چھل سے یہ ون شوینا یہ ون تی چھل سبوز کیا چھو ایمان کا چیز اس کرناو ذات باکی حضرتی ایمان چی محبت رسول میانی کنچی بلا میانی کنچی واللہ محبت گوہ یوہی یمی ست سے محبت کرک سے سانک تیمسین دی اب کین یمی ست سے محبت کرک سے سانک تیمسین اچھائی
چزن وانے بہ ہجت چھت پھلینی کور کرمس پسند مگر امشن اخ اچ چوانے بہ یارا چکس کورتن پسند امستشن اخ اچ کہین یہ چھ محبتس من یوت گومت گرک گرک امشنی اب یوا اتی اتی یہ چھ امسن اب گزراوا نہ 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 مدبس سکم چزن کورت یارا بیا چھ محبت امس مش عشق امس بوچس عشق کس بنیاد اس پر امس نکاح کرا یہ صحیح وہ یشنا مس اب گزراوا یہ کس چیز سے مس گزراوا دب محبت کس چیز یہ ہے محبت کو حضرت بلال حبشی اس یہ ہے محبت کو حضرت سیدنا صدیق اے وچھی نے تاجدار علیہ الصلوۃ والسلام اے صدیق اکبر چس چھ ونا محبوب علیہ الصلوۃ والسلام خدا چھو تنس اد من کیا دلیل چھ من کیا پرابلم چھ ترس تشتن خدا وچھو میں کیا کرن خدا اس انز میں کیا مشل بزانن نے پروردگار زانا نا سو زانا نا خدا کنے ائی چھ کنے خط کھال چھ کت جائی چھ کپڑ چھ گو اگر چھ اف سوچک اللہ تعالی بچائیں اللہ تعالی رچ سگا سکتل گمرا کیا گچھ سدالک سگا سک میں نے جوانا توحید نش دور چروزیل براس ذات پاک حضرت تل کو زانن دپن بزانن محمد یوسف پیغام ہتاو ایم دب نم خدا چھو می دب یمن محبوبن نشن پتا کے نبی نے کہہ دیا میں نے مان لیا یوسف نبی سے پیغام خدا ہتاوی ایسان انسی محبوب رب دبن انسی محبوب سید کریو محبت میں سید گو پانے چی جوان الزان کر کنے سایت جناب محمد رسول اللہ ربن فرمو اگر دنیا آزمان چی کامیاب گچھن اگر دنیا آزمان چی تل کیا کرو میان رب فرمو لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوت حسنا والسن میان جوان سجاؤ پنیز بجز بڑھرے ریشے مبارک میں دو مز جوانا یہ دو بن یہ کم تھو میں دو مز ٹوٹ نبیان آہا یہ کم تھو ٹوٹ محبت صلی اللہ علیہ میں دو مز تھو گوڑو ہری ازار دو بن یہ کم تھو میں دو مز یہ تھو تاج دار میں دو مولا میں جوانا چاہوں نے پروردگار نماز پار مگر نماز بروڑ دو نئی تاج دار یہ تھے پیڑ پیڑ سے نکے گوڑ کر سے وزو کیا کرزی خدا ان فرمو وزوس من چھ ژور فرض کت ژور فرض کرو تو وضو ہی نا مگر چد بو تا ہی دار نا وضو بروڈ کر استنجا تی گڑ وضو بروڈ پر نست اپ تی گڑ وضو بروڈ کر مسواک تی گڑ وضو بروڈ کر کلکاز تی گڑ اللہ اکبر پروردگار وضو بنا ضروری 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 یا تیزس سوی خدا یا کیا زبن شن مین اس محبوب سن تیری سبحان اللہ یہ چھ کم سن تیری نبی تاج دارن ہم تیری تو میانو جوانو یہ چھ لازم ملزوم اگر چھ ہم سید کورن محبت یہ می سید کورت نہ اگر یہ می سید کورت ہم سید گس پانے اگر ہم سید کورت یہ می سید کورت نہ کہ رب چھ دبا ایمان چھ نہ مگر اگر یہ می سید کورت ہم سید گس میں تمہیں پتمی لائٹ دبائی وہن مجھ اٹھ اٹھن مجھ ہن وہ اگر اٹھے آسن اس کا شپران وہ خدا جائے پیدے اٹھے آس اس میں ربا اس پیدے وہ وہ اٹھائی پانے یہ من میں وہ آس تمن میں نیرن اٹھے مضبو اس چاہ ہمیش کرا زیادہ اس چاہ ہمیش کرا کیا زیادہ اس چاہ برکت چنا ہمیش گیس پکن زیادہ زیادہ کم اس گیس نا عادت کارون ہمیش پکو بڑھ سی بڑھ من نیر کیسا بڑھ دیگ من چھ نفر
پردا رائس کوکر من نیرن تیمے بوتور نیرن نا تچن پت پوس نیرن گے ال دیگ لاگو دیگ من نیر پوس چھنا اچھا صحیح اس لیے گس نظر تھوین کیا بڑے وسی نظر اہل سنت والجماعت شن لکٹ نظر گے اس چھ کیا نظر بول نظر اس چھ درود داتی پت کی پرا نماز پڑھت بلمس کیو دل تب ہتا اگر وہ ہم ہوتمس کمی روز خبر ہے سلام مگر قبول اگر ہوتمس کمی بیشی روز خبر یہ سلام مائی اس پسند اس لیے میانو جوانو اس لیے کرو بڑ بڑ رقم پیش مسجد پاکس اللہ تعالی کر خکر بڑی شو برکت بڑی شو دہر بن جھر برکت یہ سکے یہ تہت نشو برکت ہے نا اس لیے ہوتن ترویو مسجد پاکس برکت کر پروردگار پانے انشاءاللہ المستان تو وقت کیوں میانو عزیزو عرض وسوس کرن تیوٹ نبی علیہ السلام و سلام صدا شد صحابہ کچھ سلی ہو دیا بیاس پیٹ یلیم صحابی آئی حضور علیہ السلام چھو بناوا وضو کیا چھو بناوا وضو یلی وضو لوگ بناون تاجدار علیہ السلام سید صدا شد صحابی یمو وہرائی پنن دست پاک یارو تو کیا کران دبوک حضور علیہ السلام آب چھنیز دیوان زمین اس پیٹ پتھر پیانے یہ فرموا خدای دبوک نا یہ فرموا تاجدارن یل بو وضو کرو تو یہ نیو پنن اتھ بن کی دبوک نا تیل کیا چھو کران دبوک یا سچو ادب نبی سبحان اللہ یہ چھو کیا خدایان سوزن جبریل امین ام ساتن یہ سوزا جبریل امین از دبی جبریل مین المحبوب از دبی پنن یار رکاوک دبی اسنا انس پیغام سوزا اسنا دبی از محبوبا یم رکاوک یم چھ چانی وضوک آب ملام پنی سرویس یہز بنی بیدت یہز بنی شرک یہز گس میانی محبوبا غلط لیکن نانا رب تی چوچن یمن یارن ہندی وائلانا استقبال رب تی چوچن یمن پنن جان سارن ہندی من نبی سنن غلامن ہندی وائلانا استقبال ربن فرمو و تو عزیرو و تو وقیرو دبنک تو کئی وی عزت تے کئی وی تعظیم جناب محمد رسول اللہ ان پت کرن بیان و تو سبحو بکرتا و اصیلا رب دبا یل عدب کریو احترام کریو ان پت کریو تسبیح بیان پروردگار گو تسبیح بروڑ چھو کیا تھا وہ نظر احترام نماز بروڑ چھو تھا وہ کیا عدبی صدیق اکبر رضی اللہ عنہ خود نہ نماز پڑھنا ہوتا بخاری شریف اس میں شنا حدیث مبارک یل حضور علیہ السلام سے گھر موجود کی منز صدیق اکبر کھوت کھوت حضور از گمیت فصل کرنے کی جائے تت لوگ ہنا تھوڑا لیٹ پہ دھیری گئی خور آو نماز جن ٹائم صدیق اکبر از دبو کھسیو یل حضور وقتی اس پکان مشکن ادفر ایسی حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ عنہ سے ایک دو اس پیاران نبی پاک از درواز دیش دبا حضور علیہ السلام ان اس نے پیوان زہن تی تہن دیس دور اس میں درواز اس کیا دیون یتی حضور از کیت اس نے درواز نہیں واتا خدیجہ اس کیا کھولا ایک دو اس تاجدارن دنس خدیجہ رضی اللہ عنہ سکت چھے پتا لگا باعث اور انہوں محبوبہ چائنی مشک سکت سبحان چائنی خوشبوئی سکت چھم پتا لگا کتا ہی انہوں کیا یہ تو اس مشک ادھر یوان جناب محمد ال صدیق اکبر کوت کھوت ممبر ایت کھوت ممبر شریف بہت کین ان تشریف جناب محمد امام بخاری رضی اللہ عنہ فرمان صحابہ اللہ یہ پہت الٹ اتوائی یہ پہت نکے یہ شمانا کت پہت چیرس کارن کیا شو شریعت اس منشن جائزی بلکہ ات پہت کارن کیا شو الٹ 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 تالی بجاوی اس جائز فرمان یہ مولا اس کیا بھائی یہ تک اشار کمیس صدیق اکبر رضی اللہ عنہ صدیق اور انہی تشریف جناب محمد صدیق اکبر اس یام خیال کو حضور کریس اشار مکر یہ نماز مکمل مگر صدیق اکبر وہ نماز مزید بون سبحان اللہ کیا وہ یہ کیا دلیل یہ کیا وجہ اگر یہ یہی نماز مکمل کر ہے امیس ونہان توٹ نبی علیہ السلام کے مگر صدیق نے نماز میں بھی عدب نبی کا خیال رکھا
أمس شبتا إيمان محمد رسول الله أمس خبر أغر أمس تاجدار السيطان بيد بي گئي أسنب لائقن عملا تر أن تحبت أعمالكو تهند عملا غسن برباد أغر انتو أمس چيزو خيال الآية كي نازل حضور هندي كلام ثود كلام كيو صديق أكبر انت فاروق عظمن تھے کین پھل دہان کمن من يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ايمان انن والو يطلب پانی نے آواز کرو بلند نبی تاجدار سنگ آواز خود فرمان یلی آیت نازل گئی صحابو تھے پنن دہان المز کیا کین پھل بیرت اما دلیل کیا گیا وجہ کیا گو تاجدارن فرمو ایک دو پنن یارن صدیق اکبر اس فاروق اعظمس یارو کلام کیا چھوڑ کرا وہ سٹارٹ نبی آیت یعنی نازل گئی تن چھک دہان المز کیا بیر مز دبو الگب تشو ونان از گستن الگب کی تہند کلام خود تھود کلام گچھن کے یکمک چی ادب اوس یوس ذات مصطفی ادب یوس کائنات کس پیغمبر اس ادب یمن اس پتا اگر نبی ناراض گو وقت کیوں میں نو جوان نو میں نو عزیز نو میں نو بزرگو اللہ تعالی فرما منی دن دلن من چدو کمن منافقین یم اس اکت منا ابو جہل اس بیا کت اس منا جناب محمد مرد ولهم عذاب أليم أي مابوب تمنين خطر شي دردناخ عذاب بما كانوا يكذبون كازي يمشي أبز يمشي أبز معنا يا رسول الله وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قرآن ونن يمن دبن اور جو ان سے کہا جائے زمین میں فساد نہ پھیلاؤ التمن ونن يمن آئے مدى تلتو زمین از بڑ لڑے مدى تلتو فساد دیو يمن محبت کرن والن محبت کرن دیو يمن عشق نبی والن کیا کرن عشق کمس جناب محمد رسول دبائیم وطور واپس قالو انما نحن مسلحو یمن پروردگار ربا اس کچھ فساد تلن ویلو مز اس کچھ لڑائی تلن ویلو مز اس کچھ جگڑ تلن ویلو مز اس کچھ اس چھ صلح کرن ویلو مز اس چھ اصلاح کرن ویلو مز اس چھ دینش دعوت پھولان ویلو مز مگر اللہ تعالیٰ فرمو الا انہم هم المفسدون ولكن لا يشعرون ما بوبا يمنان چی اشین فساد تلن ویل دراصل چی يمي فتن تو فساد ٹھیک صبح نماز بریت اچھا بکر تو وقت کیوں میں نو عزیزوں میں نو بزرگوں میں نو دوستو اس پیزی محبت کرن کمی سیتی مگر کس محبت اس محبت پیز پویٹ اوس حضرت سیدنا صدیقی ام لوج نترکر جناب محمد رسول اللہ ام دبن یتوی شستی چاہن اسس نکی ام دب نو ہو ایک کریت تو یہ ایک نہیں کریت کی ام دب نا کلوک مالک بنو پروردگارن جناب محمد اختیار جت خدای تاجدار اس دن میں نبی یمس کن کدانس برابر ایمان آسی کد برابر دن نیر گس میں نبی چشی اختیار کڑن جہنم مز نبر راون جبر اس چشی اختیار یعنی ما بو بات سے شو اختیار
یم یار ایس یوان در درباری جناب محمد رسول اللہ ایلی من پریشینی از گسان ایلی من کانت مصیبتو سیوان ایلی من کان مشکلات ایس یوان ون حضورن ہی زی حیاتی مزیوت نا نا حضورن ہی دی یمین یار نبات دی ایل قہت سیلی گئی ایل رودوی پیو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ عائشہ رودوی چھن پیو دنس کھلائیو تاجدار سنجس روزے اتھار از درواز عائشہ فرماما کھلائیو تاجدار سنجس روزے اتھار از کیا ات روزے اتھار از تا آسمان از درمیان گست کہن تی چیز ہائیل منگیو دو